السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. तालुक से
शरीयत ने क्या रहनुमाई की है, मरीजों के साथ कैसा मामला होना चाहिए, आपके बेटे को इल्म होना चाहिए, आपके औलाद को इल्म होना चाहिए। औलाद का मामला जो वालिदैन के साथ है, ये रिश्ता सिर्फ दुनियावी जिंदगी में नहीं रहता, मरने के बाद भी ये रिश्ता बाकी रहता है। और मरने के बाद का जो रिश्ता होता है, इतना अहम रिश्ता है कि मां कब्र में है, बाप कब्र में है। अगर मां बाप ने औलाद को दीन से रोशनदास कराया है, कुरान और हदीस का उन्हें इल्म दिया है और औलाद की तरबियत दीनी नहज पर किया है, मां कब्र में है, औलाद दुआ कर रही है, दुआ का असर कब्र में हो रहा है। बाप कब्र में है, औलाद दुआ कर रही है, उस औलाद का असर, उस औलाद की दुआ का असर कब्र में हो रहा है। आप दुनिया की जितनी, दुनिया के अंदर जितने जितने सारे उसूल है, जितने सारे कवायद है, दुनिया की तालीम में आप अपने औलाद को जितना ऊंचा मकाम देना चाहें दे दें, लेकिन सारी डिग्रियां धरी के धरी रह जाएंगी आपके ऊपर। हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका जारिया कहा है, औलाद मैं औलाद को सदका जारिया, सदका जारिया कयामत तक जारी रहने वाला सवाब। तो अपनी औलाद को सदका जारिया बना करके जाइए, सदका मेरी औलाद मेरे लिए सदका जारिया हो, यह अज़्म रखे और अपनी औलाद की तरबियत करें। बे औलाद मत मरिए। एक तो वो लोग होते हैं जिनकी औलाद ही नहीं होती है, वो मर जाते हैं, उनके पीछे दुआ करने वाली औलाद नहीं होती। लेकिन कुछ लोग होते हैं औलाद वाले होते हैं, लेकिन औलाद वाले होने के बावजूद भी वो पे औलाद मरते हैं, क्योंकि औलाद को उन्होंने दीन नहीं दिया, तरबियत नहीं दिया, अखलाक नहीं दिया, किरदार नहीं दिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं दिया। दुनियावी मामला ना आगे वालिदैन बढ़ाते रहे, अब माँ बाप का इंतकाल हो जाता है, अब उस औलाद को दुआ करने का तरीका नहीं मालूम, वो औलाद बेनमाजी है। तो औलाद ऐसी औलाद वाले माँ बाप जिन्होंने अपनी औलाद को दीन की तालीम नहीं दिया है, ऐसे है गोया के जिनकी औलाद ही थी ही नहीं, क्योंकि वे औलाद हमारे उनके पीछे भी कोई दुआ करने वाला नहीं। आप औलाद वाले होकर के आपकी मौत हुई है, आपके पीछे कोई दुआ करने वाला कोई नहीं। एक हदीस से समझ लेते हैं। وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مات الانسان انقطع عنه امره الا من ثلاثه الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له رواه مسلم في كتاب الوصيه مسلم شريف کے اندر یہ حدیث موجود ہے رضی اللہ عنہ نے ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان مرنا تو سب کو ہو جو بھی آیا ہے شہر خموشہ میں جانا ہے لوگ دفنائیں گے آج ہم کسی کو دفنا رہے ہیں کل ہمیں کوئی اور دفنائے گا پتہ ہے جو شریعت کہتی ہے کہ دفناؤ اپنے بھائی کو دفن کرو بھائی کا جنازہ پڑھو یہ سوال ان سے ایک نقطہ ہے عبرت کا نقطہ جانتے کیا ہے کہ دیکھو آج تم کسی کو لے جا رہے ہو تمہیں کل اسی طرح سے لے کر کے آئے گا آج تم طاقتور ہو آج تم غسل کر سکتے ہو کل تم غسل نہیں کر سکو گے آج تم نے کپڑا اچھا پہنا ہے کل تم کپڑا پہن نہیں سکتے ہو آج تم اچھے مکانات پر ہو کل تمہیں قبرستان کے اندر دفنانی ہو تو حدیث یہ نقطہ پیش کرتی ہے کہ ہر جنازہ پڑھنے والا ہر جنازہ پڑھنے والے کو ہر جنازہ یہ دعوت دیتا ہے کہ آج میرا جنازہ پڑھا جا رہا ہے کل تیرا بھی جنازہ پڑھا جائے گا اس کو کبھی نہیں بھولنا ہے مرنا سب کو موت کو یاد کرو اور موت کو یاد کرنے کے لیے رمضان سے بہتر کوئی مہینہ نہیں ہو سکتا کثرت سے موت کو یاد کیجیے ہمیں مرنا ہے دنیا چھوڑ کر کے جانا ہے محاسبہ کیجیے میں نے کیا پڑھا کیا پڑھا انسان جب مر جاتا ہے تو عمل کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں سوائے تین دروازوں کے مرنے کے بعد تین ہی ایسے راستے ہیں جہاں جن کے ذریعے سے قبر کے اندر ثواب پہنچایا جا سکتا ہے پہلی چیز الا من صدقہ جاریہ صدقہ جاریہ مرنے والے کی جانب سے آپ نے مسجد کی تا
تعمیر کرواتی ہوں یا پھر اپنی طاقت کے مطابق مسجد میں پیسہ لگا دیا ہوں. اب جب سے کہ مسجد باقی رہے گی مرنے والے کو ثواب پہنچتا ہے. صدقہ جاریہ میں مرنے والے کی جانب سے آپ نے قرآن کو پڑھنے کی جگہ پر رکھوا دیا ہے, آپ نے ان کی جانب سے لحاظ بنوا دیا ہے, کنواں بنوا دیا ہے. تو جب تک یہ چیزیں باقی رہیں گی مرنے والے کو ثواب پہنچتا رہے گا. یہ بھلی چیز ہے جو قبر میں پہنچتی ہے. دوسری چیز او علم ينتفع به, مرنے والا ایسا علم چھوڑ کر کے گیا ہے کہ ان کے مرنے کے بعد اس کے علم سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہوں. علم پھیلانے کا وہ ذریعہ بنا, کتاب لکھ کر کے گیا ہے, لوگوں کو دین کی تبلیغ کر کے گیا ہے. اب اس شخص نے کسی کو دین بتایا تھا, اب دین بتانے کی وجہ سے اللہ نے اس کو ذریعہ بنا کسی شخص کو ہدایت سے نوازا, اب دین بتانے والا مر گیا ہے. لیکن جو شخص اب دین پر قائم ہے وہ زندہ ہے, تو جب تک وہ جتنا بھی جیسے بھی عمل کرتا رہے گا, عمل کرنے والے کو جتنا ثواب ملے گا, دین بتانے والا اب جو مر چکا ہے قبر میں اسے اتنا ہی ثواب ملے گا. شریعت کا ایک علم, ایک حدیث کی سمجھ صحیح طریقے سے آ جائے, خاموش ہو جائیے, دوسروں کو بتائیے, یہ دوسرا طریقہ ہے. اول تیسرا طریقہ, نئے اولاد جو کہ ماں باپ کے مر جانے کے بعد جو بچے دعا کرتے ہیں, جو بچیاں دعا کرتی ہیں, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, پروردگارا میری ماں نے مجھے دین کی تعلیم دی, میرے باپ نے مجھے دین سکھایا, آج میری ماں دنیا میں موجود نہیں ہے, میرے باپ دنیا میں موجود نہیں ہے, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, بچپن میں جس طرح سے میرے ماں باپ نے میرا خیال کیا, میری پرورش کی, میری تعلیم پر دھیان دیا, بڑھاپے میں میرے ماں باپ پر اسی طرح رحم فرما, یا پھر قبر کے اندر جو مدفون ہے میرے ماں باپ کو قبر کے اندر اترا ہوا کر کے معاملہ فرمانا, میرے ماں باپ کو اے اللہ میری ماں کی قبر کو نور سے بھر دے, اے اللہ میرے باپ کی قبر کو نور سے بھر دے, اے اللہ میرے ماں باپ کو عذاب قبر سے بچا. یہ کون دعا کریں گے, کیسے بچے دعا کریں گے؟ یہ وہی بچے دعا کریں گے جن بچوں کو ماں باپ نے دین سکھایا ہوگا. ڈاکٹر نہیں, انجینئر نہیں, کتنے مارشل ایسے ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, آئی ایس ہے, آئی پی ایس ہے, فلاں ہے فلاں ہے, ماں کا انتقال ہو گیا, باپ کا انتقال ہو گیا, حضرت تھوڑا جنازہ کا طریقہ بتا دیجیے, کتنی تقبیر ہیں, اس کو دعا یاد نہیں ہے, وضو کرنے کا وضو کا طریقہ نہیں معلوم, ماں کو دفنانے کا طریقہ نہیں معلوم, ماں کا جنازہ پڑھنے کا طریقہ نہیں معلوم, کون ہے؟ ڈاکٹر صاحب, انجینئر صاحب. ہمارا بیٹا آٹھ بجے
आखिर तक दस बजे तक सो रहा है कोई फिक्र नहीं, बेनमाजी है कोई फिक्र नहीं, बदअखलाक है कोई फिक्र नहीं, सिगरेट पी रहा है कोई फिक्र नहीं, शराब पी रहा है कोई फिक्र नहीं, गाजे का आदी है कोई फिक्र नहीं, कहां है हमारे कलबे? अल्लाह के हुक्म से जाए। अंबियाए किराम से कहा जा रहा है, अंबियाए किराम का तज़किरा है कि बेटे दीन पर मरना, वसीयत कर रहे हैं वसीयत, लिहाजा आप औलाद की तरबियत कीजिए, अमली तौर पर आगे बढ़िए, कोशिश कीजिए और वसीयत भी कीजिए कि मेरे बेटे दीन को नहीं छोड़ना है, नमाज को नहीं छोड़ना है, रोजा को नहीं छोड़ना है, अखलाक को नहीं छोड़ना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं छोड़ना है, तो तौहीद पर डटे रहना है, तो तौहीद पर जमे रहना है, शिर्क कभी नहीं करना है, ये सारी चीजें इन सारी चीजों की तरबियत कीजिए आप और वसीयत कीजिए कि दुनिया का नुकसान हो जाए बर्दाश्त कर लेना, आखिरत का नुकसान नहीं होना चाहिए, दुनियावी नुकसान को बर्दाश्त कर लेना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं छूटना चाहिए, तौहीद तौहीद के साथ कभी भी समझौता नहीं करना। मेरे बेटे
इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम ना मानना मगर मुसलमान हो करके। अभी आपको रमजान में इफ्तारी के बाद मुस्लिम मजवाने को जहां पर चाय चाय की जो दुकानें होती हैं, जहां जहां पर चाय की दुकानें होती हैं, ये मशहूर चाय स्पेशल यानी स्पेशल चाय, यहां की चाय बहुत ही मशहूर है, आप उन दुकानों पर चले जाइए, 20 साल के बच्चे 15 साल के बच्चे सिगरेट पीते हुए नजर आएंगे। रोजा रख करके इफ्तारी कर रहे हैं, इफ्तारी करने के बाद चाय के बहाने क्या करते हैं, सिगरेट पीते हुए नजर आते हैं, पुड़िया खाते हुए नजर आते हैं, रजनीगंधा खाते हुए नजर आते हैं। ये क्या है, तरबियत पर ध्यान देने की जरूरत है। ईमान वालों से कहा गया है, या अय्युहा अल्लज़ीना आमनु क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारं, ऐ ईमान वालों अपने आप को अज़ाबे जहन्नम से बचाओ और अपनी फैमिली को अज़ाबे जहन्नम से बचाओ। अज़ाबे जहन्नम से बचने के तुम भी फिक्र करो, अज़ाबे क़ब्र से बचने के तुम भी फिक्र करो, मैदाने महशर में रब्बुल आलमीन के सामने खड़ा होने की और वहां पर खड़ा होकर के कामयाब होने की तुम भी फिक्र करो, और अपने औलाद के तालुक से भी यही फिक्र रखो। तो तरबियत औलाद पर खास ध्यान देने की जरूरत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला ज्यादा, हमारा भी मामला ऐसा ही होना चाहिए। रमजान के बिल्कुल हम लोग आखिरी अशरे में दाखिल है, अज़ाब जहन्नम से हम कैसे बच जाए, अज़ाब जहन्नम से हमारी औलाद कैसे बच जाए, अज़ाब कब्र से मैं कैसे बचूं, अज़ाब कब्र से मेरी औलाद कैसे बच जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगले पिछले सारे गुनाह माफ, लेकिन आपका मामला अज़ाब कब्र के तालुक से और क़यामत के दिन के तालुक से बड़ा हसास रहता था। एक मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाजे में हैं, कब्र की खुदाई चल रही है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के किनारे बैठे हुए हैं और बैठ करके तसव्वुर करते हैं और रोने लगते हैं। ये रमजान का महीना है, अपने आप को जहन्नम से आजाद करने के लिए, आजादी दिलाने के लिए सबसे बेहतरीन महीना है। क्या फरमाया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक हदीस से समझते हैं, वादिल बरा बिन आदि रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा قلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جلسة فجلس على سفير القبر فبكى حتى بلغ الثرى ثم قال يا إخواني لمثل هذا فأعدوا رواه ابن ماجه في رواه مسلم إن ماجه كان الحديث مرتبا راوي الحديث حضرت برا بن عازب رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں کہ ہم سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے میں تھے فجلس على سفير القبر नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के किनारे बैठ जाते हैं, कब्र की खुदाई हो रही होती है, फबका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे। आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ, आप नबियों के सरदार हैं, कयामत के दिन आपको सबसे पहले सिफारिश की इजाजत दी जाएगी, जब तक आप जन्नत का दरवाजा खटखटाएंगे नहीं किसी और के कहने पर जन्नत का दरवाजा खोला नहीं जाएगा। इतने सारे मकाम, इतने सारे फजीलत है, अल्लाह के बाद किसी का मकाम है तो कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मोहम्मद सल्लल्लाहु के बाद किसी का दर्जा है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा है। कब्र के किनारे बैठे हुए हैं, फबका हत्ता बल्लसा, रो रहे हैं। एक मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि लोगों, कब्र से ज्यादा खतरनाक मंजर मैंने नहीं देखा, कब्र से ज्यादा भयानक मंजर मैंने नहीं देखा। तो फरमाता हत्ता बल्ला सरा, इतना रोते हैं कि आपके आंसुओं से जमीन फिर जाती है, जमीन तर हो जाती है। और रोते रोते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, या इख्वानी लिमिथ्ल हाज़ा फ़अइदू, कि मेरे भाइयों इस घर की तैयारी करो। जो शख्स कब्र की तैयारी में कामयाब हो गया वो कामयाब इंसान है, जो शख्स कब्र को रोशन करने में कामयाब हो गया वो कामयाब इंसान है, जो शख्स कब्र में रोशनी कैसे पैदा करा उसके लिए जिंदगी गुजार रहा है वो कामयाब इंसान है, जो शख्स कब्र की तंगी से कैसे बचे
جہنم سے بچانے کی فکر کرو. قرآن ایمان والوں سے خطاب فرماتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں واضح کرتی ہیں, اولاد کی تربیت پر دھیان دیجیے. عذاب جہنم سے کیسے بچے, میں دین پر کیسے قائم رہوں, میری اولاد دین پر کیسے قائم رہے, اس پر خاص دھیان رکھیے. یہ ہم آج کے دور میں خاص رکھے, جہاں پر بچوں کے بگڑنے کے سارے وسائل ہمارے گھر میں موجود ہیں, ہے کہ نہیں؟ چھ مہینے کا بچہ بھی ہوتا ہے, بچہ بھی خاموش ہوتا ہے تو موبائل لے کر بھی خاموش ہوتا ہے. چھ مہینے کا بچہ, آٹھ مہینے کا بچہ رو رہا ہے, اس کو خاموش کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ موبائل گھما دیتے ہیں. اور بچہ موبائل دیکھتے رہتا ہے, ہنستے رہتا ہے, ماں کو لگتا ہے چلیے جان چھوٹ گئی. اب ماں کچن میں باپ آ رہا ہے, بچہ موبائل سے کھیل رہا ہے, بچہ نہ جانے کیا کیا دیکھ رہا ہے. آج کے دور میں فیس بک یا فیس بک اگر آدمی کھولتا ہے, اللہ کرے کہ ایسی ایسی چیزیں خود بخود سامنے آ جاتی ہیں. سب سے پہلے اپنے اولاد کے تعلق سے, اپنے اولاد کے بارے میں ذہن جاتا ہے کہ میرا بچہ اگر یوٹیوب چلائے گا, فیس بک چلائے گا, یہی سب چیزیں دیکھے گا تو کیا معاملہ رہے گا, کیا لگے گا, آدمی کام ہو جاتا ہے, آگے سے ہم جاتا ہے. ایک دور تھا کہ اس چیز کو نکالنے کے لیے سرچ کرنا پڑتا تھا, پہلے سرچ کیے ہوئے فحش چیزیں خود بخود آ جا رہی ہیں. تو برائی کے سارے وسائل ہمارے گھر میں موجود ہیں, ماں باپ کو پتا نہیں ہے, لیکن اولاد کو پتا ہے کہ موبائل کیسے چلایا جاتا ہے, گیم کیسے کھیلا جاتا ہے, وقت کو کیسے برباد کیا جاتا ہے. ایک زمانہ تھا کہ فلم دیکھنے کے لیے, فحش چیزوں کو دیکھنے کے لیے گاؤں سے دور جانا پڑتا تھا, بند کمرے میں. بند کمرے میں ہماری بیٹی جسے ہم نے دین کی تعلیم نہیں دیا, بند کمرے میں اپنے عاشق کے ساتھ بھاگنے کی پلاننگ کر رہی ہے اور ماں باپ کو پتا نہیں ہے. بند کمرے میں ہمارا بیٹا کسی لڑکی کے ساتھ غلط کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے اور ماں باپ کو پتا نہیں ہے. بند کمرے میں میرا بیٹا میری بیٹی بے حیائی کر رہے ہیں, میرا بیٹا بے حیائی کر رہا ہے, میری بیٹی بے حیائی کر رہی ہے, موبائل کے غلط استعمال ہو رہا ہے, ماں باپ کو پتا نہیں ہے. بہت ہی نازک دور سے ہم گزر رہے ہیں, یاد رکھیے گا. پہلے کے مقابلے میں آج کے دور میں دینی تعلیم دینا ڈبل ضروری ہو جاتا ہے, ڈبل ضروری ہو جاتا ہے. ورنہ سب سے پہلے اگر ہم نے اپنے اولاد کو دین کی تعلیم نہیں دیا, سب سے پہلے پتا ہماری اولاد کیا کرے گی؟ ہماری اولاد سب سے پہلے ہمیں گھر سے نکالے گی. شہر میں ہم نے دیکھا ہے جو بچے ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, دیندار نہیں ہے, ان کا گھر ہے, بیوی کے لیے رہنے, بیوی کے لیے گھر ہے, بچوں کو رہنے کے لیے گھر ہے, ساس سسر کو رہنے کے لیے گھر ہے. جھگڑا اس بات کا ہے کہ ماں کے لیے روم نہیں ہے. دس دن آپ رکھو, دس دن ہم رکھیں گے, دس دن آپ رکھو, ماں کو کھلانے کے لیے میرے پاس پیسے نہیں ہے, ماں کی دوا کے لیے میرے پاس پیسے نہیں ہے. بیوی بیمار ہو جائے, رات کے 12 بجے 1 بجے کیوں نہ ہو, ڈاکٹر کو آپ اٹھا کر کے لائیں گے. اولاد بیمار ہو جائے, ہم تڑپ جاتے ہیں, ماں کرا رہی ہے, باپ کرا رہے ہیں, عادت ہے, بڑھاپا ہے, بڑھاپا ہے, یہ ہو گیا. اگر ہم نے اولاد کو دین نہیں سکھایا, ماں کی اہمیت کیا ہے, ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے, باپ کے قدموں کے نیچے جنت ہے. اگر ہم نے جنت کا شوق نہیں دیا, جہنم کا خوف نہیں دیا بچوں میں, یہ بچے جب بڑے ہوں گے سب سے پہلے تو یعنی ہمارا جو نقصان ہوگا, ہمارے بچے ہم نے گھر سے نکالے. یہ کوئی فرضی بات نہیں, ہم نے اپنے آنکھوں سے شہر میں ایسا ہوتے ہوئے دیکھا. 20 دن ماں کی ذمہ داری ہے, 21واں دن ماں دروازے کے باہر کرتی ہوئی, کیا بات ہے بیٹا, 20 دن ہو گیا نا, اب میرے بیٹی نے کہا کہ یہاں سے نکلو, اب دوسرے بھائی کی ذمہ داری ہے, دوسرے بھائی کی ذمہ داری ہے, میں نہیں جانتا, میں نہیں جانتا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری دنیاوی زندگی میں میری اولاد میرے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے, مرنے کے بعد میری اولاد میرے لیے سب کا ایک جاریہ بنے, ورنہ ہماری اولاد ہمارا ہمارے لیے دشمن بن جائے. یاد رکھے گا, دنیاوی اعتبار سے بول, دینی اعتبار سے, یا ایھا الذین آمنوا انفسکم و اہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو جہنم کی
جہنم سے بچانے کی فکر کرو، اپنی اولاد کو بھی جہنم سے بچانے کی فکر کرو. یہ نقطہ یہاں سے لے کر جائیے، زندگی میں کامیاب ہونا ہے، اولاد کو کامیاب ہوتے ہوئے دیکھنا ہے، دیندار بنتے ہوئے دیکھنا ہے. یہ نقطہ یہاں سے لے کر جائیے کہ ساری تعلیم ایک طرف، دینی تعلیم سب سے ضروری ہے، اذہب ضروری ہے. ہم 5 گھنٹہ 6 گھنٹہ اسکولوں میں بچوں کے لیے دیتے ہیں، ٹیوشن کے لیے دیتے ہیں، اور پھر کیا 1/2 گھنٹہ 20 منٹ کے لیے قرآن حافظ صاحب پڑھا دیجیے. یہ دل سے محبت ہے، یہ قرآن سے محبت کی دلیل ہے، یہ آخرت میں کامیاب ہونے کی دلیل ہے. اپنی اولاد کو حافظ قرآن بنانے کی فکر کیجیے، اپنی اولاد کو مکمل طور پر جو دین ہے اس کی وجہ سے جو دین حاصل کرنا ان کے لیے ضروری ہو جاتا ہے، جو علم حاصل کرنا ان کے لیے ضروری ہو جاتا ہے. یاد رکھیے ضروری رولس، اگر آپ نے اپنے اولاد کو برابر نہیں کیا معاملہ بڑا ختم کرنا. آپ نوازی ہیں، آپ حاجی ہیں، سب کچھ ختم ہونے والا ہے، سب کچھ ختم ہونے والا ہے. تو سب سے اہم معاملہ یہ ہے کہ آج جو کہ بچوں کا علمی مظاہرہ ہوا، کافی خوشی ہوئی الحمدللہ. چونکہ شروع سے اس محلے کو، چکیا کو ہم نے پھلتے ہوئے پھولتے ہوئے دیکھا ہے، کٹھنائیوں کا سامنا کرتے ہوئے، اور اس چیز کو ہم نے محسوس کیا ہے، وہ خوشی ہوتی ہے، آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں، دعائیں نکلتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کو شکر ادا کرتا ہے، اور بار بار شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیری توفیق نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا، سب کچھ تیری توفیق کے آزادی سے ہی سارا معاملہ ہوا ہے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے اولاد کی تربیت پر خاص طور پر دھیان دینے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری ماؤں اور بہنوں کو خاص کر کے اس پر دھیان دینے کی توفیق عطا فرمائے، ہر ماں باپ کو اپنے اولاد کے دین کے تعلق سے فکر مند رہنے کی توفیق عطا فرمائے. روزگار رمضان کا آخری حشر چل رہا ہے، ہماری یہ بات کو قبول فرمائے، ہماری نمازوں کو قبول فرمائے، ہمارے زکوٰۃ و خیرات کو قبول فرمائے. روزگار تو رمضان کی ہر رات لوگوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے، روزگار ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما دے، ہمیں جنت میں جانے والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان اور رمضان کے بعد بھی ہمیں قرآن حدیث سے عملی طور پر محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، توحید سے عملی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، توحید پر ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شرک و کفر کے ماحول میں توحید کی دعوت کو عام کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. روزگار تو ہمیں لگتا ہے دنیا کے اندر زندہ رکھ، ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو تو اس حال میں خاتمہ ہو کہ ہم تجھ سے راضی ہوں، تم ہم سے راضی ہوں. ہم دنیا اس حال میں چھوڑ کر کے جائیں کہ قبر کی رحمتیں ہمارا انتظار کر رہی ہوں، میدان محشر کی رحمتیں ہمارا انتظار کر رہی ہوں، جنت کی نعمتیں ہمارا انتظار کر رہی ہوں. روزگار ہم میں سے جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، ہم میں سے جو مفلوس ہیں تو ان کا قرض ادا کر دے، ہم میں سے جہاں کہیں آئے تو ایک پریشان حال ہے تو ان کا حامی اور ناصر بن جا، ہم میں سے ہمارے جو بھائی شادی بیاہ کے معاملے میں پریشان ہے تو